سوف شانتي هاي بكم لبس فالسار میں ہوں مسٹر ایم ڈی بوائے آج میں نگلوں میں پہنچ گیا ہم لوگ آج فلم شوٹنگ کرے گا گام سنٹر فیگوس کا کوکا کولا کوکا کولا کوکا کولا ابھی دیکھ لو کیسے وہ شوٹنگ ہو رہی ہے ایلبم ہو رہا ہے اس لیے تو آج میں تھوڑا سا ویڈیو دے رہی جتنا دوست سے ابھی تک سبسکرائب نہیں ہو رہا ہے سبسکرائب کر دو میرا دوست لوگ شیئر کر دیے جتنا اتنا شیئر کرنا چاہیے اتنا شیئر کون کون آ رہی ہے دیکھ لو ڈمپل ایکٹریس اور ہیرو تھینک یو فلم شوٹنگ کا ڈسپلن اتنا بہت اچھا سے وہ کام ستر روپئے کو ڈیوائڈ کر سکے ڈانس کر